میں آپ کے سامنے ابھی سورہ توحید کو رشین لینگویج میں اس کی ٹرانسلیشن بیان کریں گی. وی من لوہ وی سوا وی سن و اس کا جی ان الہ دنیا لا کتر من و تب نجدی ابلو ببلت ورین یبلو سنون دیتی ان راجلون ان تمراب نوائل بدو نبا. احسنتم. انگلیسی. In the name of Allah, the beneficent, the merciful, say He, Allah is one. Allah is He on whom all depend. He begets not, nor is He begotten, and none is like Him. Abim, ye sure diga, masalan sure ye Kawsar be Turkish Istanbuli. Khob, sure Kawsar. Sure Kawsar ko ye Turkish language mein abhi padhenge. These guys children, son Rab al-Kawthar, send Rabbiki al-Masku lil-Kawwan Kiswar, do reso sena kuturayn abtar. Be Farsi? Be Farsi begin? Farsi zaban mein padhengi? Saragaz guftarna me khudas ki rahmatkan mehrawan khaqras, hamana ke inak vedadi ma bitu kuturay paak ay Mustafa, tu ham bas be shukrani me khan namaz, برای خدایت بکن ذبح باز همان و همان کرد که عیبت بخوان خودش نسل مقتوع و ابتر به ما. آیت کوئی وہاں سے تلاوت کرے, ہماری بیٹی یہاں سے تلاوت کریں. هو الذی ارسل رسوله بالهدى هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله ولو کره المشرکون. سورہ فتح. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله وکفى باللہ شهیدا. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. أحسنتم. زور سے بولے ما شاء الله اس بچی کے لیے. تین سال کی عمر میں انہوں نے حفظ قرآن کیا, لیکن حفظ قرآن خود سے نہیں کیا. کہانی کچھ یوں ہے کہ ان کی والدہ حافظہ قرآن تھی اور وہ اس بچی کو ایکسپیکٹ کر رہی تھی. اسی دوران اپنی بڑی بیٹی کو قرآن پڑھاتی تھیں, حفظ کرواتی تھیں, سبق پڑھاتی تھیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی جو بڑی بیٹی ہے وہ بھی اپنے کھیل کود میں یہ قرآن پڑھا کرتی تھیں. اور جب والدہ کو سبق سناتی تھیں, اسی دوران یہ دنیا میں آئیں, یہ بڑی ہوئیں, ان کو پالتے ہوئے کھیلتے ہوئے ان کے ساتھ بڑی بہن اپنے قرآن کا سبق پڑھاتی تھی. اور جیسے ہی خداوند متعال نے تین سال کی عمر میں انہیں قوت گویائی عطا کی تو وہ حافظہ کل قرآن تھی. حدیث نظری هستم, 16 ساله, حافظ کل قرآن, نهج البلاغه و صحیفه سجادیه, دانش آموز رشته علوم تجربی هستم در دبیرستان و در دانشگاه دانشجوی مقطع دکترا رشته علوم قرآن و حدیث کنستان دانشجوی دکترا. حدیث نظری ہیں, حافظ قول قرآن, 16 سال ان کی عمر ہیں, سکول کی سٹوڈنٹ ہے اور اسی کے ساتھ پی ایچ ڈی کی سٹوڈنٹ ہیں حفظ قرآن اور تفسیر میں. خب سنا, زمانی که به دنیا آمد من حافظ کل قرآن بودم و روزانه صفحه ها و جزء های را از صف تحویل می دادم. فرماتی ہیں کہ جب سنا اس دنیا میں آئی, پیدا ہوئی, تو میں حافظ کل قرآن تھی اور میں اپنا سبق اپنی والدہ کو سناتی تھی. و زمانی که سنا زبون باز کرد دیدیم به جای جملات فارسی داره یک سری آیاتی از قرآن رو تلاوت میکنه. فرماتی ہیں کہ جب یہ بولنا شروع ہوئی تو ہم نے دیکھا کہ یہ فارسی کی جگہ جو کہ مادری زبان ہے عربی کے کچھ الفاظ بول رہی ہے. بعد که دقت کردیم و شروع کردیم از جاهای مختلف قرآن پرسیدن, دیدیم سنا 2 سال و 6 ماه بود اون موقع که حافظ کل قرآن شده. اور جب ہم نے غور کیا کہ یہ کیا کہتی ہیں, کیا بولتی ہیں, تو ہمیں پتہ لگا کہ یہ قرآن کی تلاوت کرتی ہیں جبکہ ان کی عمر 2 سال و 6 ماہ تھی. و معرفی شد به عنوان کم سن ترین حافظ کل قرآن در جهان. اور اسی کے ساتھ یہ پوری دنیا میں سب سے کم سن حافظ قرآن جانی گئی. غیر از قرآن نهج البلاغه و صحیفه سجادیه رو هر دو حفظ هستیم.
ہم دونوں قرآن کے علاوہ نہج البلاغہ اور صحیفہ سجادیہ کے بھی حافظ ہیں و سنا بعضی از سوره ها رو به زبان های دیگه هم به 5 زبان دیگه بجز عربی هم تلاوت میکنه اور سنا قرآن کی تلاوت عربی کے علاوہ مختلف 5 دیگر زبانوں میں بھی کر سکتی ہے انگلیسی فرانسوی انگلش فرینچ ترکی استانبولی ترکش روسی رشین